मुल्क भर की तरह वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में भी यौम यकजहती कश्मीर मिली जोश व जज्बे से मनाया गया। जमात इस्लामी इस्लामाबाद की जानिब से मुनक्कदा यकजहती कश्मीर जलसे से अमीर जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा सेनेटर मुश्ताक अहमद खान खिताब कर रहे हैं। आइए सुनते हैं। 5 फरवरी 1990 को उस वक्त के अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मोहतरम काजी हुसैन अहमद मरहूम ने कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए इस यौम यकजहती का आगाज किया। और जब फरवरी 1989 में यूएसएसआर की फौजें अफगानिस्तान में शिकस्त खा गई और अफगानिस्तान आज़ाद हो गया, तो कश्मीरियों को हौसला मिला, एक अज़म मिला, और वहां नए सिरे से एक पब्लिक अपराइजिंग और जिहाद का आगाज हुआ, जिसकी वजह से इंडियन गवर्नमेंट और इंडियन मिलिट्री ने बदतरीन मजालिम उन पर किए। उस वक्त 1990 में इस इजहार यकजहती का आगाज हुआ। मैं मोहतरम काजी हुसैन अहमद मरहूम को भी खिराज तहसीन पेश करता हूँ, जमात इस्लामी की क़यादत को भी खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि आज 5 फरवरी पूरे पाकिस्तानी अवाम की कश्मीरियों से मोहब्बत का, इश्क और यकजहती के इजहार का जरिया बन गया। मोहतरम सामीन, ये इस वक्त जो इंडिया की हुकूमत है, ये आरएसएस की हुकूमत है, और आरएसएस का डिक्लेयर्ड ऑब्जेक्टिव है इंडियन मुसलमानों और कश्मीरी मुसलमानों के बारे में। वो ये है कि वो या हिंदू बने, या हिंदुस्तान छोड़ दे, या मरने के लिए तैयार हो जाए। ये 3 ऐलान बीजेपी और आरएसएस ने हिंदुस्तान के मुसलमानों और कश्मीर के मुसलमानों के लिए किए हैं, और ये 3 ऑप्शन उनके सामने रखे। 5 अगस्त 2019 के बाद जब 35A और 370 दफात खत्म कर दिए गए, उस वक्त के बाद कश्मीर का मसला एक फैसला कुन फेज के अंदर दाखिल हो गया। आप देख लें कि कश्मीर को 2 हिस्सों के अंदर तकसीम कर दिया गया। आप देख लें कि कश्मीर के अंदर एक डेमोग्राफिक चेंज, 42 लाख नॉन कश्मीरियों को, इंडियंस को डोमिसाइल जारी करके उनको कश्मीर में सेटल होने का, जायदाद खरीदने का, कारोबार शुरू करने की इजाजत दी गई है। आप देख लें कि 5 अगस्त 2019 के बाद 35A और 370 के खात्मे के बाद कश्मीर की इस्लामी और तहजीबी शनाख्त को खत्म करने की कोशिशें शुरू हुई, और बदतरीन किस्म के मजालिम, जिसको इंटरनेशनल मीडिया मैसेकर कहता है, जेनोसाइड कहता है, इतने क्लींजिंग कहता है, होलोकॉस्ट कहता है, इलीगल ऑक्यूपेशन कहता है, डेमोग्राफिक चेंज कहता है, ओपन एयर प्रिजन कहता है, डबल लॉकडाउन कहता है। ये वो बदतरीन मजालिम हैं जो कि 5 अगस्त 2019 के बाद एक नए अंदाज से दुनिया ने देखे। आप जेनोसाइड वॉच की और यूनाइटेड नेशन की ह्यूमन राइट्स वॉच की रिपोर्ट्स पढ़ लें। 10,000 गुमनाम कब्रें, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग, बड़े पैमाने पर जबरी गुमशुदगी, सर्च ऑपरेशंस के जरिए से, डिस्ट्रॉय ऑपरेशन के जरिए से पूरी कश्मीर के अंदर कब्रिस्तान बढ़ रहे हैं, और कश्मीरी वो इंडियन मिलिट्री के वॉर क्राइम्स के अंदर इस वक्त जिंदगी गुजार रहे हैं। इस वक्त यूनाइटेड नेशन की ह्यूमन राइट्स वॉच, ह्यूमन राइट्स काउंसिल, ह्यूमन राइट्स वॉच, जेनोसाइड वॉच और दुनिया की तमाम इदारे इस बात की गवाह हैं कि हिंदुस्तान कश्मीर के अंदर बदतरीन इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी कर रहा है। इंडियन आर्मी वॉर क्राइम्स के अंदर इन्वॉल्व है, और कश्मीर को एक ओपन एयर प्रिजन के अंदर तब्दील कर दिया है। इस सूरत में पाकिस्तान की एक एग्रेसिव और जारहाना कश्मीर पॉलिसी होनी चाहिए थी।
ایک اگریسو اور جارحانہ ڈپلومیٹک پالیسی ہونی چاہیے تھی، لیکن بدقسمتی سے جو بندہ اپنے آپ کو ٹیپو سلطان کہتا ہے وہ میر جعفر اور میر صادق کے راستے پر گامزن ہے۔ جو اپنے آپ کو کشمیر کا سفیر کہتا ہے وہ مودی کے سامنے دبا ہوا ہے اور خوفزدہ ہے، اور اس وقت پاکستان کی کشمیر پالیسی کنفیوژن کا شکار ہے، اور عملاً کشمیر کے حوالے سے، ہندوستان کی ایگریشن کے حوالے سے پاکستان کی کوئی واضح بلیک اینڈ وائٹ اور دو ٹوک پالیسی موجود نہیں ہے۔ آپ اندازہ کر لیں کہ انڈیا اور پاکستان کے حوالے، انڈیا اور کشمیر کے حوالے سے پاکستان کی اسٹریٹجک کلیئرٹی بالکل نہیں ہے۔ نیشنل سیکیورٹی پالیسی آئی، اس نیشنل سیکیورٹی پالیسی میں کشمیر کے بارے میں صرف 113 الفاظ ہیں۔ small segment of 113 words، صرف 113 الفاظ کا ایک چھوٹا سا حصہ اس نیشنل سیکیورٹی پالیسی کے اندر ہے۔ اس میں سرے سے کشمیر کا کوئی روڈ میپ اور کشمیر کی آزادی کا کوئی پلان بھی نہیں ہے۔ اس نیشنل سیکیورٹی پالیسی میں کہا گیا ہے کہ جیو اکنامکس پاکستان کی کارنر سٹون ہوگی نیشنل سیکیورٹی کی۔ میں ان کو بتا دینا چاہتا ہوں، اگر آپ نے جیو اکنامکس کو نیشنل سیکیورٹی کی کارنر سٹون بنانا ہے تب بھی کشمیر پرائرٹی نمبر 1 ہوگا، اس لیے کہ کشمیر کے گلیشیئر، کشمیر کی دریائیں اور کشمیر کا رقبہ پاکستان کے ساتھ نہیں ہوگا تو پاکستان کا دفاع نہیں ہو سکتا۔ پاکستان بنجر بن جائے گا، پاکستان صحرا بن جائے گا، پاکستان ایک ڈیزرٹ کے اندر تبدیل ہو جائے گا۔ اگر آپ نے جیو اکنامکس کو کارنر سٹون بنانا ہے اپنے نیشنل سیکیورٹی کا تب بھی کشمیر پرائرٹی نمبر 1 ہوگا، لیکن ان حکمرانوں نے آج کشمیر کو ترجیحات میں سے نکال دیا ہے۔ آپ اندازہ کر لیں کہ گزشتہ 3.5 سال میں ہم وزیر اعظم سے پوچھنا چاہتے ہیں انہوں نے دنیا کے کتنے کیپٹلز کا دورہ کیا کشمیر کے کاز کے لیے۔ ہم وزیر خارجہ سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ انہوں نے دنیا کے کتنے کیپٹلز کا دورہ کیا کشمیر کے کاز کے لیے۔ انہوں نے کشمیر کو پس پش ڈال دیا ہے، کشمیر کا سودا کیا ہے اور کشمیر کے عوام کی قربانیوں کو ان کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی ہے۔ مودی نے جب 5 اگست 2019 کا اقدام اٹھانا چاہا تو اس سے پہلے دنیا کے 40 ممالک کا دورہ کیا، دنیا کے 40 کیپٹلز کا دورہ کیا، ایک ڈپلومیٹک آفینسیو لانچ کی، اس کے بعد اس نے 5 اگست 2019 کا اقدام اٹھایا۔ ہم وزیر اعظم سے پوچھنا چاہتے ہیں کتنے ممالک کا دورہ کیا ہے؟ ہم وزیر خارجہ سے سوال کرتے ہیں کہ دنیا کے کتنے کیپٹلز کا دورہ کیا ہے؟ آج ہمارے پاس 2018 اور 2019 کی یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کونسل کی رپورٹ ہے جس میں کھل کر کہا گیا ہے کہ ہندوستان دہشت گردی کر رہا ہے، جس میں کھل کر کہا گیا ہے کہ بدترین قسم کی ایٹروسٹیز کشمیر کے اندر ہو رہی ہے، جس میں واضح کہا گیا ہے کہ انڈین آرمی وار کرائمز کے اندر کرائم اگینسٹ ہیومینٹی اس کے اندر ملوث ہیں۔ ہمارے پاس 2018 اور 2019 کی یہ یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کونسل کی رپورٹ ہے، ہمارے پاس جینوسائیڈ واچ کی رپورٹ ہے، اور ہمارے پاس اس کے ساتھ بوسنیا کے اندر جو رسل کمیشن تھا، برٹن رسل نے جو کمیشن قائم کیا تھا پیپلز کمیشن، اس کی رپورٹ ہے۔ اس پیپلز کمیشن نے، اس رسل کمیشن نے کہا ہے کہ ایک فیکٹ فائنڈنگ مشن دنیا کو مقبوضہ کشمیر کے اندر بھیجنا چاہیے، لیکن وہ فیکٹ فائنڈنگ مشن وہ ابھی تک نہیں بھیجا جا سکا۔ یونائٹڈ نیشن کی رپورٹس، دنیا کی انسانی حقوق کی تنظیموں کی رپورٹس دنیا کے باضمیر عوام آپ کے ساتھ ہے، لیکن پاکستان کے حکمران کشمیر کے مدعی نہیں بن رہے اور کشمیر کے کاس کو سبوتاج کرنے کے اندر لگے ہوئے ہیں۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ جب انڈیا کو چین نے پکڑا تھا گلوان کی وادی کے اندر، جب انڈیا کو چین نے
गर्दन से दबोचा था गलवान की वादी के अंदर, और इंडियन आर्मी मार खा रही थी ये चीनी फौज के हाथों, और दूसरी तरफ कश्मीर के अवाम ने उनके दहशतगर्दी का चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया था, और कश्मीर के अंदर हिंदुस्तान आर्मी को बेदस्तपा कर दिया था। उस वक्त इन बेगैरत हुक्मरानों ने कश्मीर के ऊपर इंडिया के साथ एक DGMO की सतह पर, DG मिलिट्री ऑपरेशंस के सतह पर एक सीज फायर का मुआहिदा किया लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर। आज जब ये मुआहिदा हो चुका है, इंडिया को रिलीफ दिया गया जब वो मार खा रहे थे चीन से, इंडिया को रिलीफ दिया गया जब वो कश्मीरी हुर्रियत पसंदों से मार खा रहे थे, इंडिया को रिलीफ दिया गया जब दुनिया भर के इंसानी हुकूक की तंजीमें उनको दहशतगर्द कह रही थी। उस वक्त पाकिस्तान ने DGMO की सतह पर सीज फायर का मुआहिदा लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर किया, और कल इंडियन आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान ने जो हमारे साथ मुआहिदा किया ये इसलिए किया कि हम पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे थे, हम पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे थे, और हमारे DGISPR वजाहतें कर रहे हैं कि हमने ये मुआहिदा इसलिए नहीं किया कि इंडियन आर्मी ने हमें डिक्टेट किया था, हमने कश्मीर के लाइन ऑफ कंट्रोल पर कश्मीरियों को बचाने के लिए ये एग्रीमेंट इंडिया के साथ DGMO का किया है। तो मैं DGISPR से पूछता हूँ, DGISPR साहब, क्या लाइन ऑफ कंट्रोल पर कश्मीरियों को बचाने के लिए इंडियन आर्मी के साथ एग्रीमेंट के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था? क्या इंडिया के आर्मी के साथ मुआहिदे के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था कि आज इंडियन आर्मी का चीफ ये कहता है कि हमने पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से मुआहिदा किया है और हमने पाकिस्तान की रियासत को और पाकिस्तान के फौज को डिक्टेट कर लिया है? इसके DGISPR साहब, मिलिट्री सॉन्ग से कश्मीर आजाद नहीं होगा। इसके DGISPR साहब, आइटम सॉन्ग से कश्मीर आजाद नहीं होगा। इसके DGISPR साहब, फिल्में बनाने से कश्मीर आजाद नहीं होगा। जिहादी फी सबीलिल्लाह से आजाद होगा। मुजफ्फर वानी के रास्ते पर चलकर, सैयद अली गिलानी के रास्ते पर चलकर, आसिया अंदराबी के रास्ते पर चलकर कश्मीर आजाद होगा। इसलिए मैं हुकूमत पाकिस्तान से मुतालिबा करता हूँ कि वो फौरी तौर पर DGMO की सतह पर इंडिया के साथ जो मुआहिदा हुआ है उसको मनसूख किया जाए। मेरे मोहतरम ख़वातीन और हज़रात, आखिर में मैं चंद मुतालिबात इस मजलिस के तवस्सुत से हुकूमत पाकिस्तान से रखकर अपनी गुफ्तगू खत्म करूंगा। सबसे पहला मुतालिबा तो यह है कि इस कश्मीर के कास के ऊपर पाकिस्तान के लोग मुत्तफिक हैं। पाकिस्तान के लोग अक्रॉस द बोर्ड, सियासी तफरीक, समाजी तफरीक, अक्रॉस द बोर्ड पाकिस्तान के अवाम कश्मीर के ऊपर मुत्तफिक हैं और मुत्तहिद हैं, और कश्मीर पाकिस्तान के वजूद में खून की तरह गर्दिश कर रहा है। कश्मीर पाकिस्तान के वजूद में एक धड़कता हुआ दिल है। इसलिए स्ट्रेंथ को काम में लाया जाए और एक वाज़ेह रोड में कश्मीर की आजादी का दिया जाए। वाज़ेह रोड में कश्मीर की आजादी का दिया जाए। एक ऐसा वाज़ेह रोड में जिसमें तमाम स्टेक होल्डर का इत्तेफाक हो, एक ऐसा वाज़ेह रोड में जिसके तमाम कंपोनेंट वाज़ेह हो, एक ऐसा वाज़ेह रोड में जिसके ऊपर पाकिस्तानी कौम चलकर कश्मीर को आजादी दे और कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा बनाए। मेरा दूसरा मुतालिबा यह है कि कुछ लोग आए हैं गद्दार, मियां मंशा, कुछ सरमाएदार, कुछ कारखानादार जो कहते हैं हालात को नॉर्मल बनाओ, इंडिया के साथ हमें तिजारत का मौका दो। मैं उन गद्दारों से कहता हूं, इंडिया के साथ इस वक्त आलू और प्याज की तिजारत और खेलों और गुलकारों का तबादला, ये कश्मीर के कास के साथ गद्दारी होगी, कश्मीरियों के खून से बेवफाई होगी। पाकिस्तानी कौम किसी सूरत इसकी
اجازت نہیں دے گی۔ کشمیر وائٹل انٹرسٹ ہے، اور حکمرانوں سے کہتا ہوں وائٹل انٹرسٹ کو ساہوکارانہ تاجرانہ ذہنیت سے نہیں، مشنری جذبے اور جذبہ جہاد کے ساتھ اس کو پرسو کیا جائے، اس کو آگے بڑھایا جائے۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ کشمیر کے لیے اسپیشل انوائے کا تقرر کیا جائے، کشمیر کا روڈ میپ دیا جائے، اور آزاد کشمیر کی اسمبلی کو اس کی ایکسٹینشن کی جائے مقبوضہ کشمیر تک، اور آزاد کشمیر کے دستور کے آرٹیکل 2 اور آرٹیکل 11 میں ترمیم کر کے اسے مقبوضہ کشمیر تک توسیع دی جائے، اور استصواب رائے کے کمشنر کا اس کی تعیناتی پاکستان کی حکومت کرے۔ یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کونسل کا اجلاس ہے 28 فروری 2002 سے 2020 سے 1 اپریل 2020 تک، 28 فروری 2020 سے 1 اپریل 2020 تک یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کونسل کا اجلاس ہے۔ جنیوا کے اندر ہم حکمرانوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس میں انڈیا کے خلاف قرارداد منظور کیا جائے، اور ہیومن رائٹس کونسل کے 13 ممالک، یہ افریقی ممالک ہیں جو پاکستان کا ساتھ دیتے ہیں، 14 ممالک OIC کے ممالک ہیں، یہ 27 ممالک بنتے ہیں، ان کے ساتھ رابطہ کر کے 28 فروری 2020 کو شروع ہونے والے یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کونسل میں کشمیریوں کے حق میں اور انڈیا کی دہشت گردی کے خلاف یہ قرارداد منظور کی جائے۔ ڈاکٹر عبدالحمید فیاض، شبیر احمد شاہ، مسرت عالم، نعیم جان، آسیہ اندرابی، محمد یاسین ملک سمیت تمام کشمیری لیڈرشپ اور صحافیوں کو اور ہیومن رائٹس کارکنان کو آزاد کیا جائے، اور اس کی آزادی کے لیے ایک بین الاقوامی تحریک، بین الاقوامی فورم پر وہ بڑھا دیا جائے۔ اور ہمارا مطالبہ ہے کہ عسکری جہاد یہ کیٹلسٹ ہے۔ آج اگر ہندوستان کی فوج وہاں پر انگیج ہے، یہ جذبہ جہاد کا نتیجہ ہے، یہ مظفر وانی شہید کے اور اس جیسے کشمیری عوام کا جذبہ جہاد ہے۔ اس لیے اس جذبہ جہاد کو زندہ رکھا جائے، جہاد کے اس جذبے کو سرد نہ ہونے دیا جائے، جہاد کے اس جذبے کو سبوتاج نہ ہونا جائے، اور خرم پرویز اور احسن اوندو اور ڈاکٹر آصف ڈار اور مزمل ایوب ٹاکر یہ نئی نسل کے کشمیر کے نمائندے ہیں، یہ ہمارے دل کے ٹکڑے ہیں، یہ کشمیر کے جدوجہد کی قیادت ہے، ان کی حفاظت کی جائے۔ دنیا بھر کے بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیموں کو جگایا جائے کہ ہمارے دل کے ان ٹکڑوں کو، ہماری ان قائدین کی حفاظت کی جائے۔ اور میں حکومت سے کہتا ہوں، برطانیہ کا ایک فرم ہے، اس کا نام ہے سٹوک وائٹ۔ برطانیہ کے اس فرم سٹوک وائٹ نے لندن پولیس کو درخواست دی ہے بھارتی آرمی چیف کے خلاف اور وزیر داخلہ کے خلاف کہ بھارتی آرمی چیف کو گرفتار کیا جائے اور وزیر داخلہ انڈیا کو گرفتار کیا جائے، اس لیے کہ انہوں نے کشمیر میں انسانیت کے خلاف جرائم کیے ہیں۔ جب برطانیہ کا ایک فرم سٹوک وائٹ وہ یہ کام کر سکتا ہے، گیمبیا ایک چھوٹا سا ملک ہے، اس نے اٹھ کر برما کے حکمرانوں کے خلاف اراکان میں انسانیت کے خلاف جرائم پر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں مقدمہ دائر کیا اور جیت لیا۔ جب گیمبیا یہ کام کر سکتا ہے اراکان کے مسلمانوں کے لیے، جب برطانیہ کا ایک فرم لندن پولیس کو درخواست دے سکتا ہے کہ انڈین آرمی چیف اور وزیر داخلہ کو انسانیت کے خلاف جرائم پر گرفتار کیا جائے، تو پاکستان کیوں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس، عالمی عدالت انصاف میں مودی کے خلاف، بھارتی آرمی چیف کے خلاف FIR درج نہیں کر سکتا؟ اس لیے ان کے خلاف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں انسانیت کے خلاف جرائم کا مقدمہ دائر کرنا چاہیے۔ میں آخری بات کر کے گفتگو سمیٹتا ہوں، میں پاکستان کے حکمرانوں سے کہتا ہوں، میں
پاکستان کے اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھنے والوں سے کہتا ہوں، کشمیر پاکستان کے وجود میں خون کی طرح گردش کر رہا ہے، کشمیر پاکستان کا شہرک ہے، کشمیر پاکستان کے وجود میں دھڑکتا ہوا دل ہے۔ اگر کسی نے کشمیر سے غداری کی، کشمیریوں کے قربانیوں کا سودا کیا، تو پاکستان کے عوام ان کو نمونہ عبرت بنائیں گے۔ انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا۔ اور جس طرح افغانستان میں نیٹو کے 50 ممالک کو جذبہ جہاد سے بدترین شکست ہوئی، اسی طرح مقبوضہ کشمیر اور سری نگر انڈیا کے لیے افغانستان بنے گا، کشمیر آزاد ہوگا اور کشمیر انشاءاللہ پاکستان بنے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔